जी व्यूअर्स, मेरा चैनल धीरोनी व्लॉग सब्सक्राइब करो, बेल आइकन प्रेस करो और मेरा चैनल मुकम्मल से विज़िट करो। इंशाअल्लाह मेरी वीडियो तक पसंद आ सके। अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, क्या हाल चाल है आपका? तबीयत से ठीक है? मैं उम्मीद करता हूँ कि आप मेरे सब बहन भाई ठीक होंगे और अल्हम्दुलिल्लाह अल्लाह के फजल व करम से मैं भी ठीक हूँ। तो व्यूअर्स, आज का जो आपके साथ मैसेज था, जो मेन टॉपिक था आज का व्यूअर्स, वो था निकाह। व्यूअर्स ये जो निकाह का टॉपिक है, निकाह को आम करने की जो बात है, ये व्यूअर्स हमारे देहाती माहौल से या शहरी माहौल से, दीन से दूर लोग इस पर अमल करने की बजाय इस पर बातें कसते हैं। अगर किसी ने एक शादी की हुई है तो दूसरी शादी अगर वो कर ले, दूसरा निकाह कर ले, तो उस पर बातें कसते हैं। हत्ता कि आपने देखा होगा सोशल मीडिया पे भी और लोगों से भी आप सुनते हैं, दो शादियों पे उल्टे सीधे ड्रामे बनाए हुए हैं, माइनस मैसेज देते हैं, गलत सोच पैदा करने की कोशिश करते हैं। तो व्यूअर्स, बात ये नहीं है। असल और हकीकत में निकाह को आम करना ही अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त के यहाँ भी पसंदीदा है और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के यहाँ भी पसंदीदा अमल है। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि मुझे दुनिया से तीन चीज़ें पसंद कराई गई। नंबर 1 खुशबू, नंबर 2 नेक औरतें और नंबर 3 नमाज। तो व्यूअर्स, जब आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने निकाह को पसंद फरमाया और अल्लाह ने भी निकाह को पसंद फरमाया, तो हमने निकाह को आम करना है, ज़िना के खिलाफ चलना है, क्योंकि ज़िना बहुत बड़ी लानत है। आज अगर हम इसमें मुब्तला रहें तो कल हमारी बेटियां बेटे भी इनमें मुब्तला हो जाएंगे। तो व्यूअर्स, ये बहुत बुरा अमल है, निकाह को आम करें। अल्हम्दुलिल्लाह मैं अपने ज़ाती तौर पर मेरे भी 2 निकाह हैं, 2 बीवी हैं और उन दोनों बीवियों में से बच्चे हैं। पहली बीवी में से 8 बच्चे हैं और दूसरी बीवी में से 4 बच्चे हैं। अल्हम्दुलिल्लाह पहली शादी को मेरे 22 साल हो गए हैं, दूसरी शादी को 11 साल हो गए हैं। अल्हम्दुलिल्लाह अल्लाह पाक ने रिज़्क़ में इजाफ़ा फरमाया है, कभी किसी चीज़ की कमी नहीं आई। मैं एक मेहनत करने वाला हूँ अल्लाह के हुक्म से। अल्लाह ने सेहत भी दी है, ताकत भी दी है, सुबह से लेकर शाम तक मेहनत करता हूँ। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त मेरे 12 बच्चों और 2 बीवियों और एक खुद में 17 आदमियों का खाने का रोज़ बंदोबस्त कर देते हैं। मैं सिर्फ मेहनत करता हूँ। तो व्यूअर्स, एक बीवी एक शादी करने के बावजूद उन भाइयों के लिए मैसेज जो एक शादी करते हैं और 2-3 बच्चे उनमें से होते हैं, तो व्यूअर्स वो थोड़ा बौखला जाते हैं कि अब एक बच्चा और हो गया, एक और हो गया, तो ये तो कोई आफत आ गई, अब कैसे खिलाऊंगा, ये होगा वो होगा। लेकिन व्यूअर्स, ये बहुत गलत सोच है। जो जी अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त इस दुनिया में भेजते हैं उसके रिज़्क़ का बंदोबस्त भी करके देते हैं। हम भी तो पैदा हुए थे, आज इतने बड़े हो गए। वो जो बच्चे पैदा होंगे, अब नए होंगे, उनका रिज़्क़ का बंदोबस्त भी तो अल्लाह ने करना है। हमने सिर्फ कोशिश करनी है व्यूअर्स, हमने दूसरों की बेटियों को इज़्ज़त देनी है। निकाह की सूरत में जो हम अपने घर ले आते हैं बीवी बनाकर, उस पर तशद्दुद ज़ुल्म नहीं करना, उनको इज़्ज़त के साथ जिससे अल्लाह और अल्लाह के रसूल का हुक्म है, जैसे बीवियों को घरों में रखना है, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और अल्लाह के अहकामात को देखते हुए वैसे ही चलना है, तो इंशाअल्लाह हमारे घर बहुत खूबसूरत चलेंगे। तो व्यूअर्स, आज जैसे हम दूसरे की बेटी अपने घर में ब्याह कर ले आते हैं, तो एक दिन तो व्यूअर्स जैसे हम दूसरे की बेटी अपने घर में ब्याह कर लाते हैं,
ایسے ہی ایک دن ہماری بیٹی بھی دوسرے کے گھروں میں بیاہ کی جائے گی۔ اگر ہم اپنی بیویوں کو، دوسروں کی بیٹیوں کو عزت دیں گے تو انشاءاللہ ہمارے بیٹیوں کو بھی نصیب اچھے ملیں گے، ان کی بھی ان کے گھروں میں ان کو عزت ملے گی۔ تو ویورز پلیز کبھی بھی ذہن میں یہ خیال مت لے کے آئیے گا کہ اگر بچے پیدا ہو گئے یا نئی بیوی آ گئی تو ہمارے خرچے بڑھ جائیں گے۔ نہیں ویورز، آپ نے اپنے حساب سے کوشش کرنی ہے خرچ کرنے کی، بخیل بھی نہیں بننا۔ تو ویورز ایک مرتبہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے پاس ایک آدمی آیا تو اس نے آ کے کہا، یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، میرے رزق میں تنگی ہے۔ تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ شادی کر لو۔ کچھ عرصہ بعد دوبارہ آیا تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے پوچھا، ہاں؟ تو اس آدمی نے جواب دیا، رزق کے بارے میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے پوچھا کہ اب کیسے حالات ہیں؟ تو اس آدمی نے کہا ابھی بھی تنگی ہے۔ تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اور شادی کرو۔ اسی طرح تیسری مرتبہ آیا تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے پھر فرمایا کہ اور شادی کر لو۔ جب چوتھی مرتبہ آیا تو اس نے کہا کہ یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، اب الحمدللہ بہت کچھ ہے میرے پاس۔ تو ویورز یہ بیویوں کے گھر آنے سے رزق تنگ نہیں ہوتے۔ جن جن کے ذہنوں میں مائنڈ میں یہ خیال ہے کہ رزق تنگ ہو جاتے ہیں، یہ بہت غلط سوچ ہے ان کی۔ تو ویورز یہ بات بھی عام پائی جاتی ہے ہمارے معاشرے میں، اگر کسی کی بیوی فوت ہو جائے تو پھر دوسری شادی کر لے یا دوسری شادی کرنے کی کوشش کرے، دوسرا نکاح کرنے کی کوشش کرے تو ویورز اس پہ باتیں کستے ہیں، عجیب سی باتیں کرتے ہیں۔ ویورز ایسے ہی اگر عورتیں ہیں، اگر عورتوں کو گھر والے فوت ہو جائیں، اگر ان کے بچے ہوں تو بھی باتیں کرتے ہیں کہ ان کے اتنے بچے ہیں، بیٹیاں ہیں، بیٹے ہیں، تو اب مجھے کیا پڑ گئی، یہ شادی کر رہا ہے، یہ نکاح کر رہا ہے۔ نہیں ویورز، یہ بہت بری بات ہے۔ اللہ کے رسول کے احکامات کو فالو کرنے میں ہی عافیت ہے۔ ویورز یہ بات جو ہمارے معاشرے میں پائی جاتی ہے یہ بہت بری بات ہے۔ مثال طور پہ اگر کسی کی شادی ہوئی ہو اور اس میں سے اس کی بیٹیاں ہوں اور بیٹے بھی ہوں، تو اگر اس کی بیوی فوت ہو جائے تو اب وہ دوسری شادی کرنا چاہے تو باتیں کیا کرتے ہیں کہ اس کے جوان بیٹیاں ہیں، جوان بیٹے ہیں، اب اسے اور شادی کرنے کی ضرورت پڑ گئی، یہ ہو گیا وہ ہو گیا۔ لیکن ویورز یہ بات ٹھیک نہیں ہے۔ اللہ کا حکم ہے، وہ شادی کر سکتا ہے تو کرے۔ اگر ان کو اللہ پاک نے اس کا رزق وافر دیا ہے، وہ ان کو فالو کر سکتا ہے، اپنا گھر چلا سکتا ہے تو چلائے، کرے نکاح، کیوں رکاوٹ ڈالتے ہیں؟ جس طرح نماز روزہ اللہ کا حکم ہے، اسی طرح نکاح بھی اللہ کا حکم ہے۔ تو میں ان بہنوں سے بھی میری ریکویسٹ ہے جو اپنے شوہروں کو دوسری شادی کرنے کے خواہش مند ہوتے ہیں، ان کی راہ میں رکاوٹ بنتی ہیں، پلیز اب ان کی راہ میں رکاوٹ مت بنے۔ آپ ان بیوہ عورتوں کو اپنی بہنیں بنا لیں، یا کنواری عورتوں کو اپنی بہنیں بنا لیں، جو معاشرے میں عام ہیں، ہمارے گھروں میں بھی ہیں ماشاءاللہ، ان کے رشتوں کے بندوبست نہیں ہو رہے، اور یہی سوچ چل رہی ہے کہ دوسری شادی نہیں کرنی تو دوسری شادی کے نام پہ یا تیسری شادی کے نام پہ گھر میں بیٹھی بیٹیاں، چاندی ان کے سر میں چاندیاں آ گئیں لیکن انہوں نے شادیاں نہیں کی۔ ہم نے برائی کا خاتمہ کرنا ہے، اللہ اور اللہ کے رسول کی سنت کو عام کرنا ہے، اسی میں ہماری عافیت ہے، اسی میں سب کچھ ہے۔ تو ویورز آج کا میرا جو آپ کے ساتھ میسج تھا وہ اس نکاح کے بارے میں تھا۔ تو ویورز آپ بھی اس نکاح کو عام کریں اور سب مل کر اس مہم میں اور اس نکاح کے اللہ پاک کے احکامات میں شریک ہوں، انشاءاللہ بہت نفع ہوگا۔ انشاءاللہ پھر نیکسٹ ٹائم ملیں گے۔